अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बहनों और भाइयों, मैं मोहम्मद खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब की जानिब से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, इससे पहले हमने आपका 10वां एग्ज़ाम टेस्ट लिया था और वो 23 सवाल आपको हमने दिए थे उसके बाद से 24वां सवाल से हम आज 11वां टेस्ट एग्ज़ाम आपका ले रहे हैं और इसके सवालात आप हमें कल शाम तक बिल्कुल सही भेज दीजिएगा और जो सही भेजेंगे उनके नाम हम आपके नश्र करेंगे। दोस्तों, मेहनत से और दिल लगाकर आप वीडियो देखिए, क्योंकि पहली वाली वीडियो में भी काफ़ी लोगों के सवालात गलत थे। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि सवालात को बार बार याद कीजिए, दोहराइए और सही जवाबात देने की पूरी कोशिश कीजिए। और अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो अज़राए करम बराए करम आपसे अपील है कि इस चैनल को अभी और इसी वक्त सब्सक्राइब कर लें और हर वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार रहूँगा। तो आइए शुरू करता हूँ 24वें सवाल से। ये 11वां वीडियो है टेस्ट एग्ज़ाम का। फोर्ट विलियम कॉलेज का क़याम किस सन में हुआ? 1800 में, 1801 में, 1802 में, 1803 में। 25वां सवाल, गालिब का हम अज़र कौन था? मीर तक़ी मीर, मोमिन शाह, खानम डी दर्द। 26वां सवाल, मुग़ल बादशाहों में उर्दू शायरी की हैसियत से कौन मशहूर है? ए जहांगीर, बी शाहजहाँ, सी बहादुर शाह ज़फ़र या डी अकबर। सवाल नंबर 27, मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग किस नावल का किरदार है? ये चारों दिए हुए हैं, इसमें से कोई एक सही जवाब है। उर्दू किस लिसानी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है? हिंद आर्याई, दरावड़ी, आस्ट्रिक या सामी। इन चारों में से एक है। 29वां सवाल है, फ़लसफ़ा कलाम गालिब का मुसन्निफ़ कौन है? शौकत सब्ज़वारी, अब्दुर्रहमान बिजनौरी, कलीमुद्दीन अहमद या मसूद हसन शाह। आहंग किसका मजमुआ है? फैज़, मजाज, अख्तर शिराज या साहिर लुधियानवी का। 31वां सवाल है, किसके दीवान की आमद से दिल्ली में उर्दू शायरी का बाकायदा आगाज़ हुआ? अली कुतुब शाह, वली दक्कनी, सिराज औरंगाबादी या इब्ने निशाती। 32वां सवाल है, गज़ल उर्दू शायरी की आबरू है, ये कौल किसका है? हाली का है, कलीमुद्दीन अहमद का है, एहतिशाम हुसैन का है या रशीद अहमद सिद्दीकी का। 33वां सवाल, मिर्ज़ा नौशाह का लक़ब क्या है? मोमिन, गालिब, ज़ौक़, दाग़। 34वां सवाल, इसला ज़बान के लिए कौन सा शायर मशहूर है? ये चारों ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से आप कोई सा भी सही निशान लगाएंगे। 35वां सवाल, मामिर अदब के पेश रो का मुसन्निफ़ कौन है? आली अहमद सुरूर, मजनू गोरखपुरी, वज़ीर आगा, मोहम्मद हसन। खुमरियात में किसका इम्तियाज़ हासिल है? रियाज खैराबादी, जिगर मुरादाबादी, असगर गोंडवी या जोश मलियाबादी। 37वां सवाल, उर्दू में रज़मिया शायरी की अच्छी मिसाल कौन सी है? उर्दू में रज़मिया अलीनामा, मल्लगन, चंद्र बदन मोहिया या मसनवी कदमराव पदमराव। रज़मिया मसनवी का मतलब है जंगी मसनवी, जिसमें जंग का अहवाल दिया हो उसको रज़मिया मसनवी कहते हैं। अगला सवाल है, खुद नविश सवाने उमरी कौन सी है? यादों की बारात, हयात जावेद, यादगार गालिब, हयात सादी। फज़ल अली फ़ज़ली की वो मजलिस का मौजू क्या है? मजहबी, समाजी, सियासी, अदबी। फज़ल अली फ़ज़ली कौन सी किताब के यहाँ जिक्र आ रहा है? ये है किताब करबल कथा का। फज़ल अली फ़ज़ली की करबल कथा किताब है, इसका मौजू पूछा जा रहा है, तो इसका मौजू क्या है? 40वां सवाल है, दस्तंबो किसका रिसाला है? गालिब, मीर, जोश, हसरत। नज़ीर अकबर आबादी कब पैदा हुए? 1775 में, 1740 में, 1736 में या 1785 में।
خطوط غالب کا پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ اردو معلیٰ، عود ہندی، مکاتیب غالب یا خطوط غالب؟ 44واں سوال ہے، فیض کہاں پیدا ہوئے؟ لکھنؤ، دلی، سیالکوٹ یا لاہور میں؟ رسالہ آج کل کے مدیر کون تھے؟ جوش، فراق، حسرت یا اقبال؟ جوش کب پیدا ہوئے؟ 1880 میں، 1894 میں، 1895 میں، 1890 میں؟ سوال نمبر 46واں، مخدوم محی الدین کہاں پیدا ہوئے؟ حیدرآباد، دلی، لاہور یا پنجاب میں؟ پنجاب میں۔ اردو کس کی تصنیف ہے؟ حافظ محمود شیرانی، مسعود حسین خان، سلیمان ندوی، شوکت سبزواری۔ 49واں سوال، مندرجہ ذیل میں کون سی سر سید کی کتاب نہیں ہے؟ تاریخ سرکشی، ضلع بجنور، آثار الصنادید، حیات جاوید، اسباب بغاوت ہند۔ قنوطی شاعر کی حیثیت سے کسے یاد کیا جاتا ہے؟ فانی کو، میر کو، سودا کو یا غالب کو یاد کیا جاتا ہے؟ 50واں سوال، مندرجہ ذیل میں سے کس کو گیان پیٹھ ایوارڈ نہیں ملا؟ فراق، قرۃ العین حیدر، سردار جعفری یا منٹو؟ 51واں سوال، مقدمہ تاریخ زبان اردو کس کی تصنیف ہے؟ جواب، پروفیسر مسعود حسین خان، شوکت سبزواری، محمد شیرانی، محی الدین قادری زور۔ ان چاروں میں سے ایک پہ آپ کو ٹک کرنا ہے۔ 52واں سوال، 1857 کے بغاوتی شہر کے مشہور شاعر؟ غالب، مومن، داغ، اسماعیل میرٹھی۔ دوستو، آپ کو جواب صرف واٹس ایپ پر دینا ہے اور واٹس ایپ والوں کا ہی ہم قابل قبول کریں گے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 8477965321۔ اس پر ہی دیجیے گا اور کمنٹ باکس میں بالکل دینے کی کوشش نہ کریں۔ اگلا سوال ہے، سوال، غزل کس زبان کا لفظ ہے؟ فارسی، اردو، عربی، ترکی؟ 54واں سوال، رشید احمد صدیقی کہاں پیدا ہوئے؟ علی گڑھ میں ہوئے، جونپور میں ہوئے، دلی میں، آگرے میں؟ سوال نمبر 55، فورٹ ولیم کالج کب بند کر دیا گیا؟ 1821 میں، 1835 میں، 1854 میں یا 1840 میں؟ 56واں سوال آیا تھا، نذیر احمد کا پہلا ناول مرات العروض کس سن میں لکھا گیا؟ 1870 میں، 1877 میں، 1865 میں، 1849 میں؟ سعادت حسن منٹو کہاں پیدا ہوئے؟ علی گڑھ، بمبئی، آگرہ، لدھیانہ؟ 58واں سوال یہ رہا آپ کے سامنے، خاقانی ہند کا خطاب کس شاعر کو ملا تھا؟ سودا کو، درد کو، میر کو یا ذوق کو؟ 59واں سوال ہے، دبیر الملک کا خطاب کس شاعر کو ملا تھا؟ اے مومن کو، جوش کو، غالب کو یا جوش کو؟ یہ جوش دو جگہ دے دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس میں سے آپ ایک ہی مانیے۔ سوال نمبر 60واں، خان بہادر کا خطاب کس شاعر کو ملا؟ فانی کو ملا، جوش کو ملا، غالب کو ملا یا شاد کو ملا؟ مجروح سلطان پوری کا پورا نام کیا ہے؟ اسرار الحسن، اسرار الحق، واجد حسین یا کلیم الدین؟ قلی قطب شاہ کب پیدا ہوئے؟ 1550 میں، 1612 میں، 1625 میں یا 1525 میں پیدا ہوئے؟ اقبال کے والد کا کیا نام تھا؟ محمد حسین، محمد افضال، محمد باقر یا نور محمد؟ 64واں سوال، پریم چند نے اپنا آخری ناول گودان کس سن میں لکھا تھا؟ 1930 میں، 1935 میں، 1936 میں، 1925 میں؟ مسدس وہ نظم ہے جس کے ہر بند میں 6 مصرے ہوتے ہیں یا 4 مصرے ہوتے ہیں، 3 مصرے ہوتے ہیں یا 5 مصرے ہوتے ہیں؟ ان میں سے ایک صحیح ہے اور صحیح پہ آپ کو نشان لگانا ہے۔ اردو کا پہلا اخبار کس نے نکالا؟ محمد علی نے، ظفر علی خان نے، ابوالکلام آزاد نے یا محمد باقر نے؟ 67واں سوال، اردو کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے؟ دراوڑی، پشاچی، چرمانک یا ہند آریائی؟ سوال 68، میر کے کتنے دیوان ہیں؟ 4، 5، 6، 7؟ میر کا انتقال کہاں ہوا تھا؟
دلی میں، لکھنؤ میں، عظیم آباد میں یا آگرے میں؟ جنگ آزادی میں کس ادیب نے سب سے زیادہ حصہ لیا؟ پریم چند نے لیا، ابوالکلام آزاد نے لیا، سر سید احمد یا عبدالحلیم شرر نے؟ جدید غزل کو سمت و رفتار کس نے عطا کی؟ جوش نے کی، اقبال نے کی، فیض نے کی یا حسرت نے کی؟ 72واں سوال ہے، جدید غزل میں نرم لہجے کا شاعر کون ہے؟ مجاز ہیں، فیض ہیں، حسرت ہیں یا فراق ہیں؟ دلی کالج کا قیام کب عمل میں آیا؟ 1947 میں، 1825 میں، 1897 میں یا 1801 میں؟ مغربی ہند کی بولیوں میں کون سی بولی شامل نہیں ہے؟ کھڑی بولی، ہریانوی بولی، اودھی یا قنوجی؟ اردو برج بھاشا سے نکلی، یہ قول کس کا ہے؟ میر امن کا ہے، سر سید احمد خاں کا ہے، محمود شیرانی کا ہے یا محمد حسین آزاد کا ہے؟ سوال نمبر 76، درج ذیل نثر نگاروں میں سے کون سا تاریخی نثر نگار ہے؟ نذیر احمد، حالی، مرزا رسوا یا شبلی؟ اردو کا فرانسیسی عالم مصنف کون ہے؟ گل کرائسٹ، گارسان دتاسی، جان ولیم یا کینٹر؟ مرزا دبیر کے استاد کا نام کیا تھا؟ مظفر حسین ضمیر، امام بخش ناسک، میر مستحسن خلیق یا مرزا رفیع سودا؟ شاعر مشرق کس کو کہا جاتا ہے؟ اے اقبال کو، بی حفیظ کو، یا سی جوش کو یا ڈی اقبال سہیل کو؟ تو دوستو اور بہنوں اور بھائیوں، یہ تھا ہمارا آج کا 11واں ٹیسٹ کا پیپر، اور اس کو آپ کو حل کر کے بھیجنا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس کو صحیح جوابات بھیجیے گا، اور تب میں یہ سمجھوں گا کہ آپ ویڈیو کی مدد سے اپنی تیاری اچھی طرح کر رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی اپنے دوست محمد خورشید خاں کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔